बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम। मैं सुबह क्लिनिक में बैठी डॉक्टर उस्मान का इंतज़ार कर रही थी। डॉक्टर उस्मान इस सारे सेटअप के इंचार्ज थे। तभी थोड़ी ही देर में मुझे बाहर से एक औरत के चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आई थीं। वो चौकीदार से बहस कर रही थी और शायद काफ़ी देर से यह मसला चल रहा था। ये सब देखकर मुझे बहुत बुरा लगा था, क्योंकि क्लिनिक के बाहर कोई तमाशा हो तो आसपास के लोगों को यही लगता है कि हमारे क्लिनिक में कोई कमी थी या हमारे क्लिनिक ने किसी का इलाज गलत कर दिया, जिसकी वजह से लोग यहाँ तमाशा लगा रहे हैं। ऐसा एक दो बार पहले भी हो चुका था। मैंने अपने चौकीदार को मना भी किया था कि कोई भी औरत, मर्द, बच्चा आए तो उसे कम अज़ कम अंदर ले आया करो, बाहर तमाशा नहीं लगाया करो। लेकिन आज तो हद ही हो गई। जब मैंने फैज़ान अहमद को एक औरत को अंदर आने से रोकते हुए देखा, मुझे बहुत बुरा लगा। मैंने फैज़ान अहमद को जाकर अच्छा खासा डांट दिया और उसे कहा कि ऐसे किसी औरत को अंदर आने से न रोका करे। उसने मुझसे कहा कि मैडम, इसकी एक वजह है। यह औरत 2 दिन पहले भी आई थी और उसे डॉक्टर उस्मान ने क्लिनिक में आने से मना किया था, लेकिन अब ये फिर आ गई है। इसके तो साल में 2-3 चक्कर ज़रूर लगते हैं। पहले यह भीख मांगने आती थी, आज अपनी बेटी को लेकर आ गई है। मुझे उस्मान का तकब्बुराना अंदाज बहुत बुरा लगा था। कम अज कम इस लड़की से इतनी हिकारत में बात न करता। मैं इस लड़की और इसकी माँ को अंदर ले आई थी। लड़की की उम्र कोई 15-16 साल थी, जबकि माँ बमुश्किल 40 की लगती थी। दोनों ही कम उम्र मालूम होती थी। इनके चेहरों पर हवाइयाँ उड़ी हुई थीं। मैं इन्हें अंदर लेकर आई। मैंने देखा कि लड़की का हुलिया भी ख़राब था, बाल बिखरे हुए थे। आम तौर पर हस्पताल इस हुलिये में कोई नहीं आता, लेकिन इस लड़की को देखकर मुझे लगा कि जैसे वो बहुत ज़्यादा रो चुकी हो, पूरी रात रोती रही है। मैं अभी इस औरत से बात करना ही चाहती थी कि इसकी माँ बोल पड़ी। मैंने कहा, अच्छा ऐसा क्या हो गया है, आप मुझे खुलकर तफसील से बताइए। अगर आपकी बेटी को कोई नफ्सियाती आर्ज़ा है तो भी मुझे बता दें। मेरी हमदर्दी के जवाब में इस औरत ने रोकर कहा कि इसकी बेटी को कोई नफ्सियाती आर्ज़ा नहीं है। इसकी जगह कोई भी लड़की होती तो वो रो रो कर पागल हो जाती या शायद अपनी जान ले लेती। मेरी बेटी तो फिर मजबूत है। इस औरत की बातों से मुझे समझ आ गई थी कि वो अपनी बेटी से बेपनाह मोहब्बत करती है। तो फिर क्या हुआ है आपकी बेटी के साथ? मैंने अब इसका हुलिया देखा तो मुझे शक पड़ रहा था। मैं चाहती हूँ कि जल्दी से आप मेरी बेटी की रिपोर्ट दर्ज करें। इसे 5 दरिंदों ने पूरी रात नोचा और लूटा है। मैं अपनी बेटी की वजह से इतनी परेशान हूँ कि मेरा कलीजा कट चुका है। ऐसा लगता है कि मेरी दुनिया लुट गई। वो औरत धाड़े मार मार कर रोने लगी। इसकी आंखों में आंसू थे और इसकी बेटी का सर झुका हुआ था। मैं समझ नहीं पाई थी कि ऐसा कैसे हो सकता है। इन 5 दरिंदों ने आपकी बेटी को जिंदा कैसे छोड़ दिया? मैंने अगला सवाल किया तो बेचारी माँ फिर से तड़प उठी और कहने लगी, बस यह तो अल्लाह की मेहरबानी, इसका करम कि मेरी बेटी जिंदा बच गई, वरना पता नहीं वो लोग इसका क्या हश्र कर देते। आप जल्दी से मेरी बेटी का टेस्ट कर लें। इसके बाद और भी कुछ मसाइल होंगे जिन्हें मुझे हल करना होगा। आप खुदा के लिए मेरी मदद करें। कहीं मेरी बेटी को कुछ हो गया तो मैं क्या करूँगी? हो गया क्या मतलब? अब हो चुका है। बस आप अपनी बेटी का ख्याल रखें, इसकी कमज़ोरी दूर करें और इसके जहन से इस सारे हादसे का असर मिटाने की कोशिश करें। मैंने इस औरत की तरफ देखकर कहा था। फिर मैं इस लड़की को अंदर रूम में ले गई, जहाँ पर मुझे उसे चेक करना था। मैंने उसे चेक किया, मगर मेरे चेहरे पर सिवाय मायूसी के कुछ भी नहीं था, क्योंकि लड़की के जिस्म पर ऐसे किसी हादसे के कोई निशान नहीं थे। जबकि इसकी माँ का कहना था कि इसकी बेटी को 5 लोगों ने अपने जुल्म का निशाना बनाया है। अब मेरे जहन में 2 ही ख्यालात आ रहे थे। या तो वो मुजरिम इतने चालाक थे कि उन्होंने अपने हादसे का कोई निशान इस बच्ची के वजूद पर छोड़ा ही नहीं, या तो फिर यह लड़की और इसकी माँ झूठ बोलकर मुझसे हमदर्दी बटोरना चाहते हैं। लेकिन वो ऐसा क्यों करते? यह सवाल बड़ा अहम था। ऐसा करना बनता ही नहीं था। कोई माँ अपनी बेटी की इज्जत के बारे में ऐसी बात कर भी कैसे सकती है? सो मैंने दूसरा ख्याल फौरन रद्द कर दिया था। मैंने इस औरत को अंदर बुलाया, सारी हकीकत बता दी और कहा कि तुम्हारी बेटी के अंदर ऐसा कोई निशान नहीं जिसे मैं यह पता लगा सकूं कि इसके साथ ऐसी ज्यादती हुई है। अब आपको चाहिए कि आप अपनी बेटी का ख्याल रखें। यह बात किसी को न बताई। लड़की वहीं पर रोने लगी। डॉक्टर साहिबा, मेरा क्या बनेगा? मैं अगर बदनाम हो गई तो मुझसे शादी भी कोई नहीं करेगा।
میں اس کی باتیں سن کر بہت پریشان ہو چکی تھی، لیکن میں کیا کرتی؟ میرے بس میں ایسا کچھ نہیں تھا جس سے میں اس کی مدد کر سکتی۔ یہاں پر یہ بھی بتاتی چلوں کہ جن لڑکیوں کے ساتھ ایسا حادثہ ہو جائے انہیں فوراً ہسپتال لے کر جانا چاہیے، ورنہ بعد میں ایسے ٹیسٹ اور رپورٹ نہیں بنتی جس سے کسی کا جرم ثابت کیا جا سکے۔ اب اس لڑکی کے پاس بھی اس ساری زیادتی کا کوئی ثبوت نہیں تھا، اور وہ اس میدان میں تنہا کھڑی تھی۔ نہ ہی اس کے پاس اپنی بے گناہی کا ثبوت تھا، اور نہ وہ کچھ کر سکتی تھی جس سے اس کی معصومیت کو ثابت کیا جا سکے۔ ڈاکٹر صاحبہ، اب کیا ہوگا میری بچی کا؟ آپ کچھ بتائیے، کیا اس کا کوئی حل ہے؟ میں ابھی ان سے یہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ مجھے پتہ چلا ہسپتال میں ڈاکٹر عثمان آ چکے ہیں۔ ڈاکٹر عثمان کی آواز سنتے ہی میرے تو ہوش و حواس کھو جاتے تھے، کیونکہ وہ ہمیشہ مجھ سے سختی سے پیش آتے تھے۔ میں ویسے بھی یہاں تھوڑے دن کے لیے ہی آئی تھی، مجھے یہاں نوکری کرتے ہوئے زیادہ وقت نہیں گزرا تھا۔ میں اپنی نوکری کو لے کر بھی پریشان رہتی تھی، اور آج جب کہ ڈاکٹر عثمان مجھے اپنے آفس میں بلا رہے تھے تو ضرور کوئی نہ کوئی ایسی بات تھی جس پر مجھے فکر مند ہونا چاہیے تھا۔ پھر وہی ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ کمرے میں جاتے ہی ڈاکٹر عثمان نے مجھے اپنے سامنے بیٹھنے کا کہا اور پھر بولے، میں نے سنا ہے آپ کو لوگوں کی ہمدردی کا بہت جذبہ ہے۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے سر، میں نے نظریں جھکا کر کہا تو بولے، میں سب سمجھ چکا ہوں۔ فیضان احمد نے مجھے بتا دیا ہے کہ آپ نے فیضان احمد سے بحث کر کے ایک ایسی عورت کو ہسپتال کے اندر آنے کی اجازت دی تھی جو کہ یہاں کے لیے کسی اسکینڈل کا باعث بن سکتی ہے، جس کی بیٹی کے ساتھ زیادتی ہوئی۔ اسے آپ نے کیوں یہاں پر آنے دیا؟ اب اگر پولیس یہاں پر آ گئی تو ہمارے ہسپتال کی کیا شہرت رہ جائے گی؟ ڈاکٹر عثمان کی ڈانٹ سن کر مجھے بہت برا لگ رہا تھا، لیکن میں اس لڑکی کی مدد بھی کرنا چاہتی تھی۔ تبھی مجھے فیضان احمد نے بتایا کہ میں نے ان ماں بیٹی کو یہاں سے نکال دیا ہے، یہاں صرف شریف لوگوں کا علاج کیا جاتا ہے۔ فیضان احمد یہاں کا پرانا چوکیدار تھا، اور یہ صاحب اس کی ہر بات مانتے تھے۔ مجھے ڈاکٹر عثمان کے غیر پیشہ ورانہ رویے پر بہت افسوس بھی ہوا تھا، لیکن میں مجبور تھی، خاموشی سے کلینک سے نکل آئی۔ تبھی میری نظر ان ماں بیٹی پر پڑی جو ایک رکشے میں سوار ہو کر اپنے گھر کی طرف جا رہی تھی۔ دونوں بہت مایوس نظر آتی تھیں۔ تبھی میں بھی اپنی گاڑی میں بیٹھی اور اس رکشے کا پیچھا کرنے لگی۔ میں چاہتی تھی کہ ان ماں بیٹی کا گھر ایک بار دیکھ لوں، تاکہ اگر بعد میں ان کی مدد کرنے کے قابل ہو سکوں تو میں ان دونوں کو اپنے پاس بلا سکوں۔ اسی بہانے اس کا علاج بھی ہو جائے گا اور وہ بیچاری مزید پریشانیوں سے بچ جائے گی۔ ظاہر ہے بچی کو کوئی نہ کوئی کاؤنسلنگ کی بھی ضرورت ہوگی، اور اگر خدا نخواستہ وہ حاملہ ہو گئی تو پھر بھی اس کے لیے مجھے کچھ نہ کچھ کرنا ہی پڑے گا۔ مجھے ڈاکٹر عثمان کا رویہ پسند نہیں تھا۔ میرے اور بھی کلینکس میں کافی سارے تعلقات تھے، لوگ مجھے جانتے پہچانتے تھے۔ میں نے سوچ لیا کہ میں اس عورت کی اور اس کی بیٹی کی مدد ضرور کر کے رہوں گی۔ اس دن میں ان کا گھر دیکھ آئی تھی۔ ان کا گھر ایک تنگ سی گلی میں واقع تھا، جہاں آس پاس بہت سارے جرائم پیشہ لوگ رہتے تھے۔ مجھے پوری طرح یقین تھا کہ اس لڑکی کو ان علاقوں میں انصاف تو نہیں ملنے والا، تبھی مجھ سے رہا نہیں گیا، تو میں ان کے گھر چلی گئی۔ یہ دونوں ماں بیٹیاں مجھے اپنے سامنے دیکھ کر حیران رہ گئیں۔ کہنے لگیں کہ آپ کو ہمارے گھر کا کیسے پتہ؟ میں نے انہیں ساری بات بتا کر کہا کہ تم لوگوں کو ان پانچوں کے خلاف ایکشن لینا ہوگا۔ تب اس لڑکی نے روتے روتے مجھے ایک بات بتائی جو بڑی چونکا دینے والی تھی۔ اس نے کہا کہ ان پانچوں نے اپنے چہروں پر نقاب چڑھا رکھے تھے، اور پانچوں کے پانچوں ایک ہی قد کھٹ کے معلوم ہوتے تھے۔ یہ بات بہت عجیب سی تھی۔ مجھے ایسا لگا جیسے انہوں نے نقاب جان بوجھ کر پہنے ہوں۔ اگر تو انہیں یہ ڈر نہ ہوتا کہ لڑکی ہمیں پہچان لے گی تو وہ نقاب کیوں اوڑھتے؟ نقاب پہننے کی کوئی تک نہیں بنتی تھی۔ اگر ایک معصوم لڑکی کو وہ اپنا چہرہ نہیں دکھا سکتے تھے تو پھر اس کے ساتھ ظلم کیوں کیا؟ یہ تو بڑی عجیب بات تھی۔ اب پولیس اور ہسپتال کی مدد کے بغیر ان ماں بیٹی کو تو انصاف تو ملنے سے رہا۔ میں نے سوچ لیا کہ میں پولیس اور ہسپتال دونوں کی مدد سے ان کا یہ کیس حل کرواؤں گی، اور ان لوگوں تک بھی پہنچوں گی جنہوں نے اس معصوم لڑکی کو اپنی ہوس کا نشانہ بنایا، اور اب وہ یوں ہی دندناتے پھر رہے ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ خدا کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے جسے عام انسان نہیں سمجھ سکتا۔ فی الحال تو میں اس بات کو بھول گئی تھی۔ 2-3 مہینے کے بعد وہ عورت دوبارہ اسی ہسپتال میں آئی تھی۔
मगर इस बार इसने खुद को मुकम्मल बुरखे में ढांप रखा था। किसी ने भी नहीं पहचाना कि यह वही औरत है जिसे डॉक्टर उस्मान ने अपनी क्लिनिक में आने से मना किया था। शायद वो बेचारी बार बार इसीलिए उसी क्लिनिक में आती थी क्योंकि उसे मेरे रहम दिलाना रवैये से उम्मीद थी कि मैं इसकी मदद ज़रूर करूँगी। उस दिन के बाद मैं उसे भूल गई थी, लेकिन वो मुझे नहीं भूली थी। आज वो आई तो इसकी सांसें भारी हुई थीं, वो बहुत परेशान लग रही थी। मैंने उसे वजह पूछी तो कहने लगी, मैं आपको क्या बताऊं कि मेरे साथ कितना बुरा हुआ है। मैं तो जिस जिल्लत और बदनामी से भाग रही थी वो मेरे पल्ले आन पड़ी। मैंने इस औरत को हैरत से देखा। अब क्या है आपकी बेटी के बारे में? क्या किसी को पता चल गया? आप घबराएं मत, मैं आपका साथ दूंगी। नहीं नहीं डॉक्टर साहिबा, वो बात नहीं है। आज सुबह से मेरी बच्ची की तबीयत ख़राब है। उसे उल्टी हो गई और मुझे शक है कि यह उम्मीद से है, क्योंकि जब से उसे उल्टी हुई है तभी से इसकी हालत अजीब सी है। वैसे तो उसे कोई बीमारी नहीं। मुझे लगता है कि अगर आप इसे चेक कर लें तो मेरा शक दूर हो जाएगा। इस माँ का दिल मैं तोड़ना नहीं चाहती थी, लेकिन क्या करती। मैंने इस लड़की का प्रेगनेंसी टेस्ट किया। थोड़ी देर के बाद रिपोर्ट आई तो रिपोर्ट पॉजिटिव थी। मैंने मायूसी से इसकी तरफ देखा तो इसने भी अपना सर झुका लिया। अल्लाह ने एक के बाद एक जिल्लत मेरे नसीब में रखी है। अब क्या करूं, आप बताइए। मैंने इसकी बेटी की तरफ देखा जो बहुत ही कमज़ोर और लाचार सी थी। मैंने कहा कि दूसरी कोई सूरत तो सोचिएगा भी मत। आपकी बच्ची पहले ही बहुत कमज़ोर है, इसे खून की कमी है। अगर आपने इसके साथ कोई भी ऐसा गैर कानूनी काम करने की कोशिश की कि आपको इस बच्चे से निजात मिल जाए, तो फिर आपके लिए और आपकी बेटी की ज़िंदगी के लिए मुश्किलात होंगी। बेहतर है कि जो कुछ हो गया है उसे कबूल कर लें। बीबी जी, यह क्या आसान है कि मैं सब कुछ कबूल कर लूं? मुझे आपकी मदद की ज़रूरत होगी। इस औरत की आंखों में आंसू थे। जाहिर है बिन ब्याही बच्ची का माँ बन जाना एक माँ के लिए बहुत दुख की बात होती है, बल्कि इसके लिए तो सारी जिंदगी ही तबाह बर्बाद हो जाती है। वो लड़की फातिमा मेरे सामने बैठी रो रही थी। डॉक्टर साहिबा, अब मेरा क्या बनेगा? यह बच्चा पैदा होने के बाद तो कोई मुझसे शादी नहीं करेगा। तुम फिक्र नहीं करो, मेरे जहन में एक ऐसा मंसूबा है कि तुम्हारी खोई हुई इज्जत वापस मिल जाएगी। यह बात सुनकर वो मुझे हैरत से देखने लगी, जैसे कह रही हो कि तुम कहीं पागल तो नहीं हो गई, दिमाग खराब तो नहीं हो गया। अब क्या हो सकता है मेरा? लेकिन मेरे जहन में जो मंसूबा आ चुका था वो यकीनन बहुत जानदार और ज़बरदस्त था। इसे न सिर्फ मुजरिमों तक पहुंचा जा सकता था, बल्कि इस लड़की को इंसाफ भी दिलाया जा सकता था। लेकिन इसके लिए हमें कोशिश, मेहनत, हिम्मत और सब्र से काम लेना था। मैंने अपनी एक सहेली से भी बात की जिसके पुलिस डिपार्टमेंट में काफ़ी ताल्लुकात भी थे। साथ ही वो दारुल अमान से भी वाकिफ़ थी। वो बहुत सारी जगहों में बहुत तरीक़ों से औरतों की मदद कर चुकी थी। किसी न किसी की मजबूरी वो हर महीने हल किया करती थी। इस बार मैंने उसे फ़ातिमा के बारे में बताया तो इसने मुझसे एक अनोखी डिमांड की। कहने लगी कि तुम लड़की को मेरे पास रखवा दो। इसे जो बच्चा होगा वो मैं अपने पास रखूँगी और लड़की के रिश्तेदारों को यह नहीं पता चलना चाहिए कि लड़की रात रात कहाँ गई। मशहूर करते हैं कि कहीं पढ़ने के लिए मदरसे में दाखिल करवा दिया है, वगैरह वगैरह। मैंने ऐसा ही किया। 2 दिन के बाद फातिमा के घर गई। उन लोगों के घर में मायूसी तारी थी। बाप और भाइयों को भी यह बात पता चल चुकी थी और अब तो जैसे सबको सांप सूंघ गया था। बाप तो चाहता था कि गैरत के नाम पर अपनी बेटी को जान से ही मार दे, लेकिन औलाद सबको प्यारी होती है। सोचते तो सब हैं, मगर दिल से औलाद के लिए सख्ती कोई नहीं चाहता। फातिमा का बाप भी कहे सुनकर चुप हो गया था और अब मायूसी से अपनी रुसवाई के इंतज़ार में अब इस बात का कोई हल नहीं बचा था। फिर मैंने अपनी सहेली के कहने पर आस-पास की मस्जिदों में एक अजीब ऐलान करवाया था। यह ऐलान सबके लिए खुशी का, क्योंकि मैंने एक मेडिकल कैंप लगाया था। यह मेडिकल कैंप बिल्कुल मुफ्त था। इसमें कोई भी आकर अपना ब्लड टेस्ट करवा सकता था। इस ब्लड टेस्ट के जरिए उन्हें बहुत सारी बीमारियों के बारे में बताया जाना था। ब्लड टेस्ट के अलावा मेरा मकसद यहाँ के लोगों की जान पहचान करना था, क्योंकि फातिमा के मुजरिमों के बारे में एक बात बड़ी दिलचस्प थी कि उन लोगों ने अपने चेहरों को नकाब से ढांप रखा था। बालाखिर मैंने फातिमा से रिक्वेस्ट की कि जिस दिन मैं कैंप का आगाज़ करूँगी मेरे साथ तुम भी बैठी होगी।
تم پردے میں بیٹھی رہنا اور مجھے پرچی بھیج دینا کہ فلاں آدمی کو تم پہچان چکی ہو، ظاہر ہے آس پاس کے لوگ ہیں، تمہارے علاقے کے جاننے والے لوگ ہیں، تو یقیناً تم اپنے مجرموں کو پہچاننے میں کامیاب ہو جاؤ گی۔ فاطمہ اس بارے میں یقین سے نہیں کہہ سکتی تھی، لیکن قد، ہتھ کٹ، آنکھوں کی ساخت اور بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن سے کسی انسان کے بارے میں پتہ لگایا جا سکتا ہے۔ فاطمہ کے دل میں بھی تجسس تھا کہ آخر یہ سب کس نے کیا ہے۔ وہ 5 لوگ ایک جیسے ہی لگ رہے تھے اور ویسے بھی ان کے چہروں پر نقاب اس ساری کہانی پر سوالیہ نشان تھے۔ کیا وہ فاطمہ کو جانتے تھے؟ اور یقیناً جانتے ہی ہوں گے۔ اگر جانتے نہیں ہوتے تو پھر فاطمہ سے پردہ کرنے اور اپنا چہرہ چھپانے کی کوئی ضرورت ان کو نہیں ہونی چاہیے تھی۔ بہرحال مقررہ دن پر فاطمہ پردے کے پیچھے بیٹھ کر میں نے اپنے کیمپ کا آغاز کیا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ ایک لڑکا کیمپ میں داخل ہوا۔ فاطمہ نے مجھے پرچی بھیجوا دی کہ مجھے اس لڑکے پر شک ہے۔ میں نے لڑکے سے تفصیلاً بات بھی کی، اس کا بلڈ سیمپل بھی لے لیا تھا۔ میں نے قریباً 10 سے 15 لڑکوں کا اسی طریقے سے بلڈ سیمپل اکٹھا کر لیا تھا۔ اب بس مجھے اگلے مرحلے کا انتظار تھا، جسے آنے میں کچھ وقت باقی تھا۔ مجھے اب بس اگلے مرحلے کا انتظار تھا۔ قریباً 5 سے 6 دن گزرے کہ میں نے ان بلڈ سیمپلز کے بارے میں مکمل جانکاری حاصل کر لی تھی۔ میں نے لیب سے فورینسک کے بعد ان 15 لڑکوں کا DNA ٹیسٹ بھی کروا لیا تھا۔ اب بس مجھے فاطمہ کا بچہ پیدا ہونے کا انتظار تھا۔ جیسے جیسے دن آگے بڑھ رہے تھے، میری بے چینی اور پریشانی میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ فاطمہ کی ماں بھی اپنے رشتہ داروں کو مختلف سوالوں کا جواب دے دے کر تھک چکی تھی، کیونکہ یہ لوگ ہر روز ہی پوچھتے کہ تمہاری بیٹی کہاں گئی ہے، کہیں کسی لڑکے کے ساتھ بھاگ تو نہیں گئی۔ فاطمہ کی ماں بیچاری کتنے جھوٹ بولتی۔ آخر اللہ اللہ کر کے 9 مہینے کا عرصہ بیت گیا تھا۔ ڈاکٹر عثمان کو ابھی تک اس بات کا علم نہیں تھا کہ میں غلط نام اور شناختی ظاہر کر کے فاطمہ کا علاج آج بھی کر رہی ہوں۔ ان کے خیال میں تو یہ بہت بڑا اسکینڈل بن جانا تھا، لیکن میں فاطمہ کی مدد کرنے پر ڈٹی ہوئی تھی۔ بچے کی پیدائش والے دن فاطمہ بہت پریشان تھی۔ اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ بار بار ایک ہی بات کر رہی تھی کہ اگر میری جان جانے کا خطرہ ہو تو مجھے مت بچانا۔ اب اس گناہ کے بعد میں کسی کے قابل نہیں رہی، نہ کسی کا گھر بسانے کے قابل رہوں گی، نہ کسی سے شادی کر سکوں گی، تو بس اگر میری جان جاتی ہے تو جانے دینا۔ اس کی یہ دل برداشتہ باتیں مجھے بہت پریشان کر رہی تھیں۔ بہرحال کیس شروع ہو چکا تھا۔ حیرت کی بات تو یہ تھی کہ فاطمہ نے 2 جڑواں بچوں کو جنم دیا جو کہ بے حد حسین تھے۔ ان کے چہروں سے نظر ہٹتی ہی نہ تھی۔ انہیں دیکھ کر ایسا لگتا جیسے یہ دونوں بچے دنیا کے خوبصورت ترین معصوم چہرے ہوں۔ انہیں دیکھ کر ایک لمحے کے لیے بھی غصے کا سوال پیدا نہیں ہوتا تھا۔ انہیں دیکھ کر بس ممتا محسوس ہوتی تھی۔ بال آخر بچے پیدا ہو گئے تھے۔ اب DNA ٹیسٹ میچ کرنے کا مرحلہ آ گیا تھا۔ میں نے فاطمہ کی ماں کو بھی بلوایا۔ جس لڑکے کا DNA ٹیسٹ فاطمہ کے بچے کے ساتھ میچ ہوا تھا، ظاہر ہے وہی اس کا باپ تھا۔ میں نے تو اپنے میڈیکل کیمپ کے ذریعے یہ بات معلوم کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی، اور بال آخر مجھے اس کا نتیجہ بھی مل چکا تھا۔ لیکن بچے کے باپ کا نام سن کر نہ صرف مجھے حیرت ہوئی تھی، بلکہ فاطمہ کی ماں بھی پریشان ہو گئی۔ مجھے نہیں لگتا کہ وہ اسے قبول کرے گا، اور میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میری بیٹی کے مجرموں میں اس شخص کا بھی ہاتھ ہوگا۔ اب ظاہر ہے اسے باقی لوگوں کا بھی پتہ ہوگا، لیکن یہ کب بتائے گا؟ آپ کو تو پتہ ہے یہ تو یہاں کے عزت دار اور معزز لوگ ہیں، اور ہم ڈھیرے غریب لوگ، ہماری کہاں سنی جائے گی۔ فاطمہ کی ماں تو مکمل طور پر مایوس تھی، لیکن میں نے اسے تسلی دی کہ ان 2 بچوں کو دیکھ کر وہ شخص کبھی بھی فاطمہ کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ ہمیں اس کے ساتھ رابطہ کرنا چاہیے۔ فاطمہ کے بچوں کا باپ ایک بہت ہی معزز آدمی کا بیٹا تھا۔ چونکہ میری بھی اس علاقے میں خاص عزت تھی، میں نے فاطمہ کی طرف سے خود بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ ان 2 جڑواں بچوں کو لے کر میں اس شخص کے گھر پہنچ گئی جس کا نام رحمت اللہ تھا، اور اس کا بیٹا سعد اللہ ایک انتہائی معقول نوجوان سمجھا جاتا تھا۔ علاقے میں بہت سارے فلاحی کام بھی اسی نے کروائے تھے۔ میری ساری بات سننے کے بعد غصہ کرنے کی بجائے رحمت اللہ نے اپنے بیٹے کو اپنی جائیداد سے بے دخل کرنے کی دھمکی دیتے ہوئے
ان 2 معصوم بچوں کو ان کی ماں سمیت قبول کرنے کا حکم دیا۔ رحمت اللہ کے بیٹے سعد اللہ کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ اپنے باپ کی بات مان لیتا، مگر وہ سر جھکائے بیٹھا ہوا تھا۔ ظاہر ہے وہ ایک ایسی لڑکی کو کیسے اپنی بیوی کے طور پر قبول کر سکتا تھا جسے اس نے اپنے 4 دوستوں کے ساتھ مل کر رسوا کیا تھا۔ اس کے لیے یہ مقام مر مٹنے کے برابر تھا، لیکن خدا کی کرنی ایسی کہ بچوں کا باپ صرف رحمت اللہ کا بیٹا ہی بنا تھا۔ سعد اللہ کا تو جیسے خون سوکھ گیا تھا، اس کا چہرہ بے رونق ہو چکا تھا، لیکن اب تو اللہ نے اسے 2 بیٹوں سے نوازا تھا۔ بیٹوں کے وجود سے وہ انکاری نہیں ہو سکتا تھا، نہ ہی ان کی جان لے سکتا تھا، نہ ان کا باپ ہونے سے انکار کر سکتا تھا۔ اپنے گناہ سے اچھی طرح واقف ہونے کے بعد اس نے بالآخر فیصلہ کر لیا کہ وہ فاطمہ سے شادی کرے گا، لیکن اسے لے کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سرزمین حجاز پر چلا جائے گا، کیونکہ وہ یہاں رہ کر ان لوگوں کا سامنا نہیں کر سکتا جنہوں نے اس کی بیوی کے ساتھ ظلم کیا اور اسے اپنی درندگی کا نشانہ بنایا۔ کچھ ہی دن میں فاطمہ کے کاغذات بھی تیار ہو گئے، فاطمہ کا پاسپورٹ بھی بن گیا۔ نکاح کے بعد وہ اپنے شوہر کے ساتھ پاک سرزمین پر چلی گئی۔ سعودی عرب میں رہتے ہوئے فاطمہ کو اب 10 سال کا عرصہ گزر چکا ہے، اور وہ کہتی ہے، اللہ کے ہر کام میں مصلحت ہوتی ہے۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ اس ظلم کی چکی سے پھنس کر میں اس سرزمین پر آ پاؤں گی، لیکن میرے لیے یہاں رہنا سبھی دکھ درد کو بھلا دینے کے مترادف ہے، اور میں آج اپنی زندگی میں بے پناہ خوش ہوں کہ مجھے کسی چیز کی کمی نہیں۔ آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔